ہمارے آج کے صحابی ہیں سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا تعلق بنی زہرہ قبیلے سے تھا، یہ وہی قبیلہ تھا جس سے اللہ کے رسول کے والدہ محترمہ حضرت بی بی آمنہ کا اور عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا تعلق بھی اسی قبیلے سے تھا۔ بس اس رشتے کی وجہ سے آپ اللہ کے رسول کے خالہ زاد میں شمار ہوتے تھے۔ آپ کا قد چھوٹا تھا، بھاری برکم جسم کے مالک تھے اور اللہ نے آپ کو بہترین اور دور دور تک دیکھنے کی نظر اور صلاحیت دی تھی، جس کی وجہ سے مختلف جنگوں میں آپ نے اس کا بھرپور فائدہ حاصل کیا۔ آپ نے 17 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا۔ آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں پر مسلمان ہوئے اور آپ عشرہ مبشرہ کے 10 صحابہ کرام میں شامل تھے۔ ان کی بیٹی جن کا نام عائشہ تھا، ان کے اسلام لانے کے بارے میں فرماتی ہیں کہ ان کے ابا یعنی سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں دیکھا کہ ان کی آنکھ کھلی لیکن ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، گپ اندھیرا تھا۔ اتنے میں انہوں نے دیکھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر آئے، جن کے ساتھ ایک چاند تھا اور چمک رہا تھا۔ آپ نے ابو بکر سے پوچھا کہ آپ کو کہاں سے یہ چاند ملا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے ابھی ابھی اس کو پایا ہے اور اس کے ساتھ آپ کی آنکھ کھل گئی۔ دوسرے دن آپ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تو انہوں نے ان کو نبی علیہ السلام کے بارے میں بتایا اور کہا کہ ہم سب ایمان لے آئے ہیں اور آپ بھی مسلمان ہو جائیں۔ آپ اسی وقت ایمان لے آئے اور اس طرح اسلام کے شروع کے 5 صحابہ کرام میں آپ کا نام شامل ہوا۔ آپ اپنی والدہ کے ساتھ بہت محبت رکھتے تھے اور ان کا بہت خیال رکھتے تھے۔ جب ان کی والدہ کو معلوم ہوا کہ آپ کفر کو چھوڑ کر دینی اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے تو ان کو بہت تکلیف ہوئی اور کافی ناراضگی ظاہر کی کہ آپ نے کفر کو چھوڑ کر اسلام کو کیوں قبول کیا، آپ نے اپنا دین چھوڑ دیا اور اسلام کو قبول کر لیا، جس پر ہر وقت وہ ان سے ناراض رہتی تھی اور ہر وقت ان سے خفا ہوتی تھی۔ ایک دن بہت غصے میں آ کر ان کی والدہ نے اس بات کی قسم اٹھائی کہ جب تک آپ دینی اسلام کو نہیں چھوڑتے اس وقت تک میں بھوک ہڑتال کرتی ہوں، یا تو آپ واپس کفر میں آ جائیں اور یا میں جان دے دوں گی۔ تیسرے دن اس کے رشتہ دار اس کے پاس آئے اور کہا کہ سعد، آپ کی امی سخت بیمار ہے اور کھانا پینا کچھ نہیں کیا، اگر آپ کو ان کی زندگی چاہیے تو گھر آ کر ان سے مل لیں۔ جب آپ گھر پہنچیں تو آپ کی والدہ کی طبیعت سخت خراب تھی، لیکن آپ کو دیکھنے پر وہ ہوش میں آئی اور ان کا خیال تھا کہ شاہد سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دفعہ میری بات ماننے آئے ہیں۔ لیکن سعد نے ماں کو کہا کہ اگر اللہ آپ کو 100 دفعہ زندہ کرے اور پھر مارے تو تب بھی میں اسلام نہیں چھوڑ سکتا۔ اس کے بعد جا کر کہیں اس کی والدہ نے بھوک ہڑتال ختم کی، کیونکہ اس کو اندازہ ہو گیا کہ بھوک ہڑتال سے سعد رضی اللہ تعالیٰ کے عنہ کے ایمان میں کوئی نغرش یا کمی نہیں آئے گی۔ آپ وہ پہلے صحابی ہیں جنہوں نے اسلام کی خاطر کسی کافر کا خون بہایا اور اس کو زخمی کیا ہو۔ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند صحابہ کرام کے ہمراہ مکہ کے باہر ایک گھاٹی میں نماز پڑھ رہے تھے کہ قریش کا ایک مشرک جن کا نام عبداللہ ابن اختل تھا، اپنے چند اور دوستوں کے ساتھ اللہ کے رسول کا پیچھا کرتے ہوئے وہاں تک پہنچا اور ان پر پتھروں اور لاٹھیوں سے حملہ کیا۔
جواب میں صحابہ کرام نے اپنے بچاؤ کے لیے ان کا مقابلہ کیا. اس دوران سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں ایک بہت بڑا ڈنڈا تھا جس سے انہوں نے عبداللہ ابن اختل کو زخمی کیا اور وہ لہلوہان ہوا. یہ اسلام کا پہلا معرکہ تھا جس میں ایک کافر زخمی ہوا. حضرات, اس جگہ میں ضروری سمجھتا ہوں کہ کافر اعظم عبداللہ ابن اختل کے کردار کے اوپر کچھ روشنی ڈالوں. آپ وہ مشرک تھے جنہوں نے شروع سے لے کر آخری وقت تک اسلام کی مخالفت کی اور مسلمانوں کے لیے ہر قسم اور ہر جگہ مشکلات پیدا کیے. آپ وہ مشرک ہیں کہ جنہوں نے اسلام قبول کیا, مدینہ کی طرف ہجرت کی اور وہاں پر دوسرے مسلمان کو قتل کرنے کے بعد اس کا مال و اسباب لوٹ کر مکہ بھاگ کر آ گیا. اللہ کے رسول کی ہرزہ رسائی اور بےہودہ شاعری کے لیے مکہ کے کفار کو جمع کر کے ان کو پیسے دے کر اللہ کے رسول کے خلاف پروپیگنڈا کرتے تھے. اللہ کے رسول نے جب مکہ فتح کیا تو 6 کفار کو قتل کرنے کا حکم دیا. ان میں سے 3 بندوں نے طریقے سے اور دھوکے سے اللہ کے رسول کے پاس جا کر جان کی امان پائی. البتہ عبداللہ ابن اختل نے بھاگ کر کعبے کے دروازے کو پکڑ لیا تاکہ اس طرح مسلمان اس کو قتل نہیں کر سکیں گے. جب صحابہ کرام اللہ کے رسول کے پاس آئے اور کہا کہ عبداللہ نے حرم کا دروازہ پکڑا ہے تاکہ اپنی جان کی امان پائے اور مسلمان ان کو قتل نہ کر سکے, اب آپ ہمارے لیے کیا حکم دیتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ اس کو وہیں پر قتل کر لیں کیونکہ اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں. مدینہ ہجرت کرنے کے بعد چند مہینوں بعد جنگ بدر سے پہلے اللہ کے رسول نے ایک چھوٹی سی جماعت کو ترتیب دیا اور ان کو کہا کہ فلانی جگہ جا کر قریش کے قافلے پر حملہ کریں. اس لشکر کا سپہ سالار حضرت سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تقریباً 5 دن سفر کیا اور اس جگہ پہنچے جہاں پر اللہ کے رسول نے جانے کا حکم دیا تھا. ہم رات کو سفر کرتے تھے اور دن کو پہاڑوں میں چھپ جاتے تھے تاکہ دشمن کو معلوم نہ ہو کہ ہم آ رہے ہیں, لیکن جب ہم منزل مقصود پہنچے تو قریش کا قافلہ وہاں سے گزر چکا تھا. اس لیے ہم واپس مدینہ آ گئے کیونکہ اللہ کے رسول نے حکم دیا تھا کہ صرف قافلے کو روکا جائے. شروع سے اسلامی دستے کا سپہ سالار مقرر ہونے سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے سے کمانڈر اور فوجی تکنیک کے ماہر تھے, اس لیے اللہ کے رسول ان کو شروع سے فوج کی ذمہ داری دیتے تھے. جنگ بدر میں بھی آپ نے بہت سرفروشانہ اور بہادری کے جوہر دکھائے. جنگ بدر میں ان کا چھوٹا بھائی بھی مسلمانوں کی طرف سے شہید ہوا. جنگ بدر کے دوران جب خالد ابن ولید نے پیچھے سے آ کر جو حملہ کیا جس کی وجہ سے اللہ کے رسول اور ان کے چند صحابہ کرام اکیلے ہو گئے اور ان کے نرغے میں آ گئے, تو انہوں نے جنگ بدر کی پہاڑ کی طرف پناہ لے لی. تو اس وقت سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے صحابی تھے جنہوں نے اللہ کے رسول کو دیکھا اور ان کی مدد کی طرف دوڑے. جس طرح میں شروع میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کی نظر بہت تیز تھی اور اس کا فائدہ ان کو یہ تھا کہ ان کا نشانہ بالکل صحیح ہوتا تھا اور دور تک کی چیز کو نشانے پر لے کر تیر پھینکتے تھے. آپ جب پہنچے تو اللہ کے رسول گھاٹی میں اور چند صحابہ کے ساتھ پناہ لے چکے تھے. آپ گھاٹی کے اوپر کھڑے ہوئے اور خالد ابن ولید کے لوگوں کو تیروں سے نشانہ بناتے رہے. اللہ کے رسول اور ان کے صحابہ کرام ان کو تیر تماتے تھے اور ساتھ دشمنوں پر تیروں کی بارش برساتے رہے. ایک موقع پر اللہ کے رسول اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ اے سعد, تم پر میرے ماں باپ فدا ہو, جاؤ اور ان مشرکوں کو ایک ایک کر کے قتل کرو اور نشانے پر لیتے رہو.
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی بھی موقع پر کسی بھی صحابہ کو اتنا بڑا رتبہ نہیں دیا اور نہ ایسے الفاظ کسی بھی صحابی کے لیے استعمال کیے۔ اور یہی واقعہ انہوں نے خود بھی بیان کیا اور بعد میں اپنے بچوں کو بھی سنایا، کیونکہ یہ ان کی زندگی کا ایک بہت بڑا رتبہ تھا جس کو تمام عمر فخر سے بیان کرتے تھے۔ اس کے علاوہ آپ نے تمام جنگوں میں حصہ لیا اور اپنے فہم و فراست اور بہادری کا مظاہرہ کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے آخری دور اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے شروع میں آپ کو اسلامی فوج کے سپہ سالار مقرر کیا اور اسی فوج نے پرشین فوج کو شکست دی تھی، جو اس وقت دنیا کے سب سے بڑی اور طاقتور فوج سمجھی جاتی تھی۔ مسلم افواج ایک طرف خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں رومن کے خلاف لڑ رہی تھی اور دوسری طرف پرشین کے خلاف سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ میں شامل تھے۔ سعد ابن وقاص جب قادسیہ میں پرشین کے خلاف پہنچے تو انہوں نے رستم کے، جو کہ پرشین کا سپہ سالار تھا، اس سے بات چیت کرنے کے لیے وفود بھیجی اور ان کو اسلام کی دعوت دی، لیکن وہ نہیں مانا اور اس طرح یہ لڑائی تقریباً 4 رات اور 4 دن متواتر جاری رہی، جس میں مسلمان بھی جھگڑے سے لڑے۔ حالانکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت بیمار تھے اور لڑنے کے قابل نہیں تھے، لیکن پھر بھی آپ دن رات جاگتے رہے اور فوج کو ہدایات دیتے رہے۔ پہلے دن مسلمانوں کو سخت نقصان پہنچا اور دوسرے دن ان کو ڈر ہونے لگا کہ وہ مسلمان جنگ ہار جائیں گے، کیونکہ دوسری طرف سے پرشین اپنے ساتھ ہاتھی لائے تھے اور ان کو لوہے کی ذرہ پہنائی تھی تاکہ مسلمانوں کے تیر اندازوں اور برچوں سے محفوظ رہے۔ اس کے علاوہ عرب فوج نے اس سے پہلے ہاتھیوں کا استعمال فوج میں نہیں دیکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ کافی نقصان اٹھا رہے تھے۔ تیسرے دن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فوج کے تیر اندازوں کو ایک نیا طریقہ بتایا۔ ان کو کہا کہ آپ صرف ہاتھیوں کے آنکھوں کا نشانہ لے کر اپنے تیر اور نیزے پھینکیے، بس یہ طریقہ کامیاب ہوا، کیونکہ ہاتھیوں کے آنکھوں کے اوپر کوئی لوہے کا غلاف نہیں تھا۔ جب ہاتھیوں کو آنکھوں میں تیر لگنے شروع ہوئے تو وہ واپس اپنی ہی فوج کو پاؤں کے نیچے رونتے ہوئے بھاگنے لگے۔ اسی طرح تیسرے دن جنگ کا نقشہ بدلا، مسلمانوں نے پرشین کو شکست دی، ان کا جرنیل قتل ہوا اور جنگ قادسیہ میں مسلمان جیت گئے۔ اس فتح کا اثر یہ ہوا کہ اس کے بعد پرشین حکومت مسلمانوں کے آگے ٹھہر نہ سکی اور ان کا بادشاہ یزدجر اپنے شہر کے اندر اپنے محلات چھوڑ کر بھاگ گیا۔ حالانکہ جنگ ابھی تک سرحدوں پر لڑی جا رہی تھی اور اسی جنگ کے بعد سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے المدائن کی طرف مارچ شروع کیا، جو ان کا دارالخلافہ تھا۔ المدائن، جو کہ عراق کے علاقے میں تھا، اس وقت دنیا کا خوبصورت ترین شہروں میں تھا اور پچھلے 800 سال سے پرشین حکومت کا دارالخلافہ تھا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کتنا خوبصورت اور بڑا شہر ہوتا تھا۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج جب المدائن پہنچی تو شہر سے باہر دجلہ دریا کے کنارے پڑاؤ ڈالا، شہر کا محاصرہ کیا اور انتظار کرتا رہا کہ کس طرح شہر میں داخل ہو۔ کچھ مہینوں بعد آپ نے اپنی فوج کو کہا کہ اللہ کا نام لے کر دریا کو پار کرتے ہیں اور شہر میں داخل ہوتے ہیں، اور پھر ایک رات آپ نے اپنے کیمپ سے ہٹ کر دریا کو پار کیا۔ اس وقت دریا کا پانی اور بہاؤ دونوں کم تھا تو آپ نے دریا عبور کر کے ان کے قلعوں پر حملہ آور ہوئے۔ بعض لوگ کہتے تھے کہ مسلمانوں کی فوج اور گھوڑے دریا کے پانی کے اوپر چلتے ہوئے دیکھے گئے، کیونکہ یہ بات ناممکن ہے کہ اس دریا کو بغیر کسی پل کے پار کیا جائے۔ دریا کو پار کرنے کے بعد آپ نے ٹیسیفان المدین کے شہر پر حملہ کیا۔ یزدجر پہلے سے بھاگ گیا تھا کیونکہ اس کو معلوم ہو چکا تھا کہ مسلمان عنقریب المدین کو بھی فتح کر لیں گے۔ اس بات کو یہاں پر واضح کر دوں کہ پرشین حکومت کے خلاف یہ جنگ آخری جنگ نہیں تھی، بلکہ اگلے
8 سال تک ان کے خلاف لڑائی جاری رہی۔ البتہ المدائن اور جنگ قادسیہ دونوں اہم جنگیں تھیں جس کی وجہ سے پرشین حکومت کی کمر ٹوٹ گئی تھی، اور آخر کار جب اسلامی فوج مدائن میں داخل ہوئی تو وہ حیران ہو گئے کہ کتنی بڑی سلطنت اور کتنے بڑے بڑے محلات ہیں۔ دنیا کے بہت بڑے بڑے محلات میں سے ایک محل تھا جس کو ایوان خسرو کہا جاتا تھا، اور ابھی تک اس محل کے کنڈرات موجود ہیں اور لوگ سیر کرنے جاتے ہیں۔ میں اس بات کو بھی یہاں پر واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ وہ صحابہ کرام جنہوں نے کفار کی سختیاں اور ظلم کعبے میں برداشت کیے، جنگ احد، جنگ بدر، جنگ احزاب اور طرح طرح کے مظالم برداشت کرتے ہوئے وہی صحابہ آج دنیا کے سپر پاور کو شکست دینے کے بعد ان کے محل میں تاکہ خسرو میں، اس محل کا نام تھا تاکہ خسرو، بطور فاتح کڑے ہیں۔ یہ وہ فوج ہے جس میں زیادہ تر صحابہ کرام ہیں، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے ساتھ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محل کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ اس وقت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر تقریباً 100 سال کے لگ بھگ تھی۔ صحابہ کرام نے پہلے کام یہ کیا کہ محل میں دربار میں نماز کا اہتمام کیا اور اذان دی، حالانکہ اس وقت نماز کا وقت نہیں تھا، اور آپ نے متواتر 8 رکعت نفل پڑھی اور اللہ کا شکر ادا کیا، کیونکہ دنیائی وسائل سے یہ فتح ناممکن تھی، لیکن اللہ نے اپنے دین کو پھیلانے اور ان کو فتح دینے کے لیے معجزہ کیا اور مسلمانوں کو بتایا کہ دنیائی وسائل کچھ نہیں جب تک اللہ آپ کی مدد نہیں کرتا، اور اللہ کی اس فوج کی وجہ سے آج ہم تک اسلام پہنچا ہے۔ کچھ عرصہ بعد عراق اور ایران فتح کے بعد ازبکستان، تاجکستان، افغانستان، ہندوستان تک اسلام کی روشنی پھیلی، کیونکہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکت سے ان علاقوں کے فتح کے دروازے کھلے۔ اس فتح کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد ابن وقاص کو عراق کا گورنر مقرر کیا، اور اس وقت تک ایران اور عراق کے گرد و نواح کے تمام علاقے ان کے زیر نگین تھے۔ اسلام پھیل چکا تھا، گرد و نواح کے لوگ اسلام قبول کر چکے تھے، لیکن ان نئے مسلمانوں میں کافی اختلافات شروع کر دیے، اور لوگ آہستہ آہستہ سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف باتیں کرنے لگے اور ان سے مختلف مسائل کے بارے میں اختلافات کرتے رہے، کیونکہ وہ ان کے کئی فیصلوں سے ناراض تھے۔ ان لوگوں نے آخرکار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک شکایات پہنچانی شروع کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ سعد ابن ابی وقاص کو مدینہ بلایا اور لوگوں کی شکایات ان کے سامنے رکھی۔ انہوں نے ہر شکایت کا مدلل جواب دیا، اور ان شکایات میں یہ شکایت بھی تھی کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ استغفر اللہ نماز صحیح نہیں پڑھتے، جس پر ایک دن آپ نے فرمایا کہ آج کا نو مسلم مجھے نماز کا طریقہ بتاتا ہے، جبکہ میں نے اپنی تمام زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحبت میں گزاری۔ فرمایا کہ جس وقت مکہ کی وادی میں ہم پناہ گزین تھے اور ہمارے پاس کھانے کے لیے صرف درختوں کے پتے تھے، وہ ہم ابال کر کھاتے تھے۔ ہم میں سے ہر ایک کو رفع حاجت بکری کی مینگوں کی طرح ہوتی تھی، تو اس وقت یہ نئے مسلمان کہاں تھے؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ تم واپس جا کر اپنا عہدہ سنبھالو، تو آپ نے فرمایا کہ آپ مجھے ان لوگوں پر گورنر کے طور پر دوبارہ بھیج رہے ہیں جن کو یہ شک ہے کہ میں نماز صحیح نہیں پڑھتا، معافی چاہتا ہوں، میں ایسے لوگوں پر گورنری نہیں کرتا، آپ کسی اور کو بھیجیں۔ اور اس طرح انہوں نے عراق جانے سے انکار کر دیا اور گورنر بننے سے بھی انکار کر دیا، اور اس کے بعد آپ نے مکمل طور پر سیاسی حکومتی عہدوں سے علیحدہ ہوئے، کسی قسم کا سیاسی رول نہیں لیا اور مدینہ میں ریٹائرڈ ہو کر زندگی بسر کرنے لگے، اور اگلے 35 سال تک آپ نے گمنامی کی زندگی گزاری، اور اس حد تک حکومت اور سیاست سے الگ رہے کہ آپ نے فتنہ خلافت میں ذرہ بھر حصہ نہیں لیا، اور اپنے بچوں کو حکم دیا کہ وہ کسی قسم کی خبر اس تک نہ پہنچائے اور نہ
اس کو کہے تاکہ ان کو معلوم نہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے نہ جنگی جمل اور نہ جنگی سفیان میں حصہ لیا بلکہ بالکل کنارہ کش رہے۔ اس کے بعد آپ نے مکمل طور پر سیاسی اور حکومتی عہدوں سے علیحدگی اختیار کی، کسی قسم کا سیاسی رول نہیں لیا اور مدینہ میں ریٹائر ہو کر رہنے لگے۔ اگلے 35 سال تک آپ نے گمنامی کی زندگی گزاری اور اس حد تک حکومت اور سیاست سے الگ رہے کہ آپ نے فتنہ خلافت میں ذرہ بھر حصہ نہیں لیا۔ آپ نے اپنے بچوں کو یہ حکم دیا تھا کہ وہ کسی قسم کی خبر ان تک نہ پہنچائے اور نہ انہیں کہے تاکہ ان کو معلوم نہ ہو کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے نہ جنگی جمل اور نہ جنگی سفین میں حصہ لیا بلکہ بالکل کنارہ کش رہے اور اپنی روزمرہ کی زندگی اور کھیتی باڑی کرتے رہے اور آخر کار 55 ہجری کے لگ بھگ 83 سال کی عمر میں وفات پائی۔ آپ عشرہ مبشرہ کے آخری صحابی تھے جو کہ فوت ہوئے اور آپ کو مدینہ میں بقیہ الغرقد میں دفن کیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پیارے دوستو، یہ تھے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے صحابی سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی اگر ابھی تک آپ نے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور اس کے علاوہ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ آواز اور یہ باتیں اور لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام۔ صلاح الدین غازی۔